بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. صدقہ کے 10 فوائد. نمبر 1، آفات و مصیبتوں کے لیے ڈھال. نمبر 2، عزت و ناموس کی حفاظت. نمبر 3، ہر قسم کی بیماریوں کا شافی علاج. نمبر 4، مال میں زیادتی اور برکت. نمبر 5، فرشتوں کا دعا گو ہو جانا. نمبر 6، دل کی سختی کو ختم کرنے کا ذریعہ. نمبر 7، اللہ عزوجل کا غصہ ٹھنڈا کرنے کا سبب. نمبر 8، بری موت سے حفاظت. نمبر 9، عذاب قبر اور جہنم سے حفاظت. نمبر 10، قیامت کی آگ، برساتی گرمی سے ٹھنڈا سایہ.